वेलकम बैक खवातीन वज़ात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंजोता साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नईम साहब, सवाल में जहाँ पे छोड़े गया था कि तहरीक इंसाफ मुल्क की एहतजाज का तो ऐलान कर रही है, इस बार आपकी हिकमत अमली क्या होगी? और दूसरी जानिब अगर अलीमा खान की बात की जाए तो वो तो हमें स्ट्रेट अवे कहती हुई नज़र आ रही हैं कि अब शायद हम बात करना चाहते हैं लेकिन हमें पता ही नहीं कि अगले बात करेंगे भी या नहीं करेंगे, या फिर हमें बताएं कि आप चाहते क्या हैं। सो ये कॉन्ट्रडिक्शन भी तो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ में। खान साहब ने कहा है कि पूरे पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है वो मैसिव मूवमेंट जो है वो स्टार्ट होगी, और ये खान साहब ने मौक़िफ़ दिया है। खान साहब ने मुझे भी मेरी मौजूदगी के अंदर ये कहा था कि हम इस्लामाबाद इस दफ़ा नहीं आएंगे। ठीक है, खान साहब के ये कहने की जो रीज़न थी, जो कि कल अलीमा आपा ने भी बाहर आके बात की, कि वो इस वजह से नहीं यहाँ पर लाना, अवाम को लाने का कह रहे, क्योंकि उन्होंने कहा है कि स्नाइपर्स से लोगों को शूट किया जाता है, लोगों को शहीद किया जाता है, बच्चों को शहीद किया जाता है। तो मैं नहीं चाहता कि अपने नौजवानों का जो है वो खून उसके अंदर जो है वो हो। तो उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल हम पूरे मुल्क के अंदर अब एहतजाज की कॉल देंगे। तो वो खान साहब जिस वक्त देंगे, इंशाअल्लाह ताला पूरा पाकिस्तान जो है वो निकलेगा और कप्तान के हुक्म के ऊपर लब्बैक कहेगा, बजाय एहतजाज के। हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है, डील हमने करनी नहीं है। अदालतें वैसे ही बंद कर दी गई हैं, ताले लगे हुए हैं। आज भी हाई कोर्ट के अंदर ताला लगा हुआ था। आज समाअत थी अलकादर की, जो कि नहीं की गई। तो ऐसे तालों की सूरत में फिर आपके पास यही होता है कि आप पूरी दुनिया के सामने ये मुकदमा रखें कि किस तरह पाकिस्तान में जुल्म किया जा रहा है, आइन को पामाल किया जा रहा है और लोगों को बिल्कुल। अब हमने मलवत साहब का भी बयान सुना था, जो कह रहे थे कि इस वक्त जो अशद ज़रूरत है वो इसी चीज़ की है कि तहरीक चलाई जाए। मुझे थोड़ा सा ये बताएगा कि हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे मखसूस नशिस्तों के हवाले से, अगर फैसला वो पीटीआई के हक में नहीं आता तो उसके बाद आपकी क्या हिकमत अमली होगी, क्या करेंगे आप लोग? देखिए, हमने ये कहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो उसके अंदर अपनी मर्जी से जो है लोगों की एडिशन कर दी गई है, यानी जजेस की एडिशन कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही सुप्रीम कोर्ट बना दी गई है और इसके आप असरात देखेंगे। तो हम तो बिल्कुल जो है 26वीं तरमीम के खिलाफ हैं। हमने कहा है कि पहले उसका फैसला दिया जाए। लाइव प्रोसीडिंग की भी हमने बात की थी। वो लाइव प्रोसीडिंग तो चल रही है लेकिन कौम के सामने वो हकायक आ रहे हैं कि जजेस क्या कर रहे हैं। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि जो इस वक्त इस का हिस्सा बनेंगे, उस जुल्म बर्बरियत को तूल देने के अंदर, नाइंसाफी करने के अंदर, पाकिस्तान को इंसाफ नहीं फराम करेंगे, पाकिस्तान की आवाम को इंसाफ नहीं देंगे, वो हिस्ट्री में जो है वो बुरे अल्फाज के साथ याद किए जाएंगे और उनकी जो फ्यूचर है वो बिल्कुल तारीख है और वो यहाँ पर भी सजा पाएंगे और अल्लाह ताला के सामने जब अगले जहान पेश होंगे वहां भी उनको जो है वो सजा मिलेगी। और वो क्योंकि टकाना वो तो हमेशा वाला है, तो वहां तो निकलने वाली बात ही नहीं है। यहाँ तो आप जो है सेटिंग करके जो है वो जज भी बन जाते हैं, जस्टिस भी बन जाते हैं और अपनी मर्जी से बेंच बना लेते हैं, लेकिन वहां कोई बचने वाली बात नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला हम अपनी जदोजहद जो है वो आइन के अंदर रहकर जारी रखेंगे। हम एहतजाज भी करेंगे, ये मखसूस नशिस्तें। ठीक हो गया। पंजो साहब, मुझे ये बताइएगा कि पिछले सवाल के जवाब एक और सवाल भी आपसे किया था कि अलीमा खान बिल्कुल सबके सामने ये कह रही हैं, मुक़तदरा हलकों को, ताकतवर हलकों को, कि आप चाहते क्या हैं, हमें बताइए। हाँ, कुछ भी आपने करना है तो हमें बता दीजिए। तो क्या यहाँ से हम ये अखज़ कर सकते हैं कि पीटीआई अब बैकफुट पर जा रही है और सिर्फ एहतजाज की कॉल सिर्फ कॉल तक ही है? नहीं, कोई बैकफुट पे जाने के लिए तैयार नहीं है। बैकफुट पे जाने का मतलब ये है ना कि पैगाम यही भिजवाया गया कि हुकूमती नुमाइंदों के जरिए जो है आप बातचीत करें। तो खान साहब ने इनकार किया। एक अफवाह फैलाई गई कि कोई जाकर अडयाला जेल में मिला है, खान साहब ने उससे भी इनकार किया। खान साहब ने मुज़ाकरात की बात सिर्फ इस वजह से किया क्योंकि उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के जो हालात हैं, जंग जो कभी भी मुंह दीवार कर सकता है, अमन जो दहशतगर्दी इस वक्त बढ़ चुकी है और जो ड्रोन अटैक्स और हमले हो रहे हैं और बम ब्लास्ट हो रहे हैं, हम मईशत, आज मुल्क से लोग डंकियां लगाकर बाहर जा रहे हैं, महंगाई की सूरत है। तो खान साहब ने कहा ऐसे मसाइल की खातिर मैं बात करने के लिए उनके साथ जिनके पास इख्तियार है तैयार हूं। कोई इसको ये ना समझे कि मैं कोई मिन्नत कर रहा हूं, बल्कि मुल्क की खातिर मैं आगे हाथ बढ़ा रहा हूं और कोई इसके अंदर मुल्क का खैर खा है तो वो बढ़ाए, और अगर नहीं है तो हम तो अपनी हम तो अडयाला जेल के अंदर बैठे हैं और हम किसी सूरत को ये समझे कि किसी के सामने झुक जाएंगे या किसी के मंशा के मुताबिक चलेंगे। उन्होंने कहा कि मैं सारी जिंदगी जेल के अंदर रहने के लिए तैयार हूँ लेकिन कंप्रोमाइज नहीं करूंगा
یہ جو فرونیت ہے ہم نے جیسے اپنا آپ نے کہا کہ آپ کمپرومائز نہیں کریں گے، لیکن سر مجھے یہ بتائیں کہ ہم سن رہے تھے عدم اعتماد کی تحریک لانے کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی تھی، پھر انڈیا پاکستان کے بیچ میں ایک وار سٹارٹ ہو گئی، آلدو کہ اس کی کنفرمیشن تو نہیں آئی، لیکن کیا تحریک انصاف وزیراعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانے کا سوچ رہی ہے، اور کیا اس پر بھی پارٹی میں ابھی تک اختلافات ہی پائے جا رہے ہیں؟ نہیں، ابھی تک کوئی ایسا فائنلائز معاملہ نہیں کیا گیا. کہیں ایک آدھ دفعہ کسی کے ساتھ میری بھی بات ہوئی تھی، گفتگو ضرور ہوئی تھی، لیکن جو حالات ہیں اس تناظر کے اندر اسد کیسر صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی کہ ہم تو یہ نہیں کر رہے، لیکن آپ اپنا کنڈکٹ بھی دیکھیں کہ جہاں جنگ چھڑ رہی ہے اور پاکستان کے اندر وہی فسطائی جاری ہے، چھاپے گرفتاریاں، عمران خان صاحب کو کیسے پابند رکھے رکھنا ہے، کیسے تمام لیڈرشپ کو پابند رکھے رکھنا ہے، کیسے ان سے کتابیں چھیننی ہیں، بچوں سے بات نہیں کروانی، ان تک ڈاکٹر کی ایکسیس کو روکنا ہے، بہنوں کو روکنا ہے، وکلاء کو ناکے پہ روکنا ہے، کنٹینر لگانے ہیں، وہاں ٹرک والوں کو کھڑا کرنا ہے، ڈرائیور والوں سے ٹرک کے جو ڈرائیورز ہیں ان سے چابی چھین کے انہیں سڑک پر جو ہے کھڑے کی رکھنا ہے تاکہ لوگ اندر نہ جا سکیں، ان کے رفقا نہ جا سکیں، وکلاء نہ جا سکیں، فیملی نہ جا سکے. تو ایک طرف فوکس تو وہی ہے. ملٹری ٹرائل کا فیصلہ آپ نے دیکھا کہ انہی دنوں کے اندر آیا، اور پاکستان کے جو شہری ہیں، جو کہ آئین کا آرٹیکل 175(3) جو واضح کہتا ہے کہ ایگزیکٹو جو ہے وہ عدلیہ سے الگ ہے، لیکن ایگزیکٹو کے تابع کر دیا گیا ہے اس سسٹم پورے کو. یہاں تو ایگزیکٹو جو ہے اب وہ فیصلہ کرے گی کسی کی تقدیر کا کہ کون کس کا معاملہ جو ہے اس کے اندر کیا جرم بنتا ہے کیا نہیں ہے، ایویڈنس ہوگی نہیں ہوگی. ایک اپنی مرضی کے بٹھائے ہوئے آفیسر جو ہیں وہ فیصلہ دیں گے کہ فلاں بندے کو 10 سال سزا دے دو، پھر اس آرڈر کی کاپی بھی نہیں ملے گی کہ کس قانون کے تحت دی، اس کے اندر شواہد کیا تھے، کیا معاملہ تھا. تو یہ صورتحال آپ اس کا موازنہ کیجئے کہ ہم تو محب الوطنی کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور کریں گے، اور کسی پہ آسان نہیں ہے، لیکن ان سے پوچھئے جن کے منہ سے ایک سٹیٹمنٹ نہیں آئی. نواز شریف صاحب خاموش رہے، پاکستان کی جنگ ہے اور آپ بیان بھی نہیں دے رہے ہیں کیونکہ آپ مودی کے یار ہیں. مودی کا جو یار ہے غدار ہے، یہ بالکل پرفیکٹ نعرہ ان کے اوپر سوٹ کرتا ہے، کیونکہ وہ مودی جو بغیر ویزے کے جاتی عمرہ آتا ہے شادی کے اندر ان کی، اور وہی مودی جس کے بارے میں مریم کہتی ہے کہ یہ میرے انکل ہیں، وہی مودی جس کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی جاتی کیونکہ آپ کے کاروباری انٹرسٹ ہیں، معاملات ہیں اور آپ کے تعلقات ہیں. تو واضح ہو گیا کہ پاکستان کس کو اہم ہے اور کاروبار کس کو اہم ہے. عمران خان نے تو جیل کے اندر کہا کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی. کیا ان کی طرف سے کوئی ایک بیان آیا؟ نہیں آیا، نہ آئے گا. اسرائیل یا پاکستان، وہاں پر وہ وار ٹریبیونلز ہیں اسرائیل کے اندر جو اس نے غزہ کے اندر بنائے ہوئے ہیں، اور دوسرا جو ہے یہاں پر ہمارے پاکستان کے اندر جو ہے وہ ملٹری ٹرائل کے ذریعے لوگوں کو سزا دی گئی. مجھے یہ بتائیں، علیمہ خان کا ایک اور بیان بھی آیا کہ وکٹ کے دونوں اطراف کھیلنے والوں کی کوئی جگہ نہیں ہے. تو اس سے دو سوال پیدا ہوتے ہیں. ایک تو ہمیں یہ بتا دیجئے کہ کون سے ایسے لوگ ہیں جو وکٹ کے دونوں اطراف میں کھیل رہے ہیں، اور دوسرا یہ کہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والوں کو کیا پارٹی سے نکالا جائے گا؟ خان صاحب نے واضح کہہ دیا ہے کہ جو پارٹی کی لائنز ہیں وہی لے، جو نہیں لے گا وہ فارغ ہو جائے گا. اور وہ خان صاحب جانتے ہیں، بہتر جانتے ہیں کہ کون جو ہے وہ بالکل کلیئر واضح ہے اور کون کلیئر نہیں ہے. تو اسی حوالے سے علیمہ آبا نے بات کی، کیونکہ خان صاحب کے یہ الفاظ تھے جو انہوں نے دہرائے، تو اس میں تو کوئی دو ٹوک ہے ہی نہیں. ہم تو دیکھیں پاکستان کی خاطر، آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب اڈیالہ جیل کے اندر ہیں، تمام لیڈرشپ ورکرز اور ہم ہر جگہ پر موجود ہوتے ہیں. کبھی بھی احتجاج ہوتا ہے پاکستان کا نام لے کر ہم نکلتے ہیں کہ ہم نے پاکستان میں قانون اور آئین کی بالادستی قائم کرنی ہے. لیکن جنہوں نے قانون توڑا ہے، کیونکہ وہ سارے اکٹھے ہیں، وہ ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، کیونکہ ایک کانا دوسرا بھی کانا، تو وہ کر رہے ہیں. لیکن ہم ان کے ساتھ ان کے خلاف لڑیں گے، پرامن لڑیں گے. ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہے، نہ ہم ہتھیار جو ہے چلانے کا ہمارے پاس کوئی قانونی جواز ہے. وہ تو ہتھیار چلا رہے ہیں نا، ان کے پاس تو قانونی ان کے پاس بھی نہیں قانونی جواز، لیکن وہ پھر بھی چلا رہے ہیں. لیکن ہم تو پرامن ہیں اور ہم اپنی پرامن جدوجہد جاری رکھیں گے، نکلیں گے، بھرپور طریقے سے نکلیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ کپتان کی جب یہ کال آئے گی پورا جب پاکستان کال آئی نے بات کی کہ آپ لوگ بھرپور طریقے سے نکلیں گے، انتظامات ہیں، لیکن تھوڑا سا مجھے یہ بھی کلیئر کیجئے گا کیونکہ ظاہر ہے دیکھنے والوں کو بھی اس حوالے سے تشویش ہے، وہ بھی کلیئر ہو جائیں گے کہ پی ٹی آئی کا یہ جو احتجاج ہے، یہ تحریک ہے، کال تو آئے گی خان صاحب کی، لیکن کس نوعیت کا ہوگا؟ کیا اس احتجاج پہ کچھ مختلف بھی ہمیں نظر آئے گا؟ کیونکہ اس سے پہلے بھی آپ کی تحریکیں احتجاج ہوتے رہے ہیں، اپوزیشن کو بھی شامل کیا جائے گا یا نہیں؟ خان صاحب کا واضح موقف ہے کہ میں اپنی پارٹی کو کہتا ہوں، پوری قوم کو کہتا ہوں کہ تیاری پکڑیں، میں کال دوں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ احتجاج ہوگا، بھرپور طریقے سے ہوگا.
سخت ہوگا پہلے سے جو ہے وہ اور طریقے سے ہوگا. اس دفعہ اسٹریٹجی جو ہے وہ پہلے کی نسبت بہتر ہوگی اور انشاءاللہ تعالی کامیابی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جب اللہ تعالیٰ نے کامیابی دینی ہے اس پر کامیابی بھی ہوگی. تھینک یو سو مچ. نعیم حیدر پنجوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر آپ نے ہمیں وقت دیا ہے. نعیم حیدر پنجوتا صاحب کا شکریہ. خواتین و حضرات یہ تھا ہمارا پولیٹیکل سیگمنٹ جو آج تھوڑا سا ہم نے لیٹ کیا. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے. ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا بریک لیتے ہیں واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.